प्रेस कॉन्फ्रेंस का बेसिकल मकसद ये है कि आज हम अपनी पार्टी क़यादत ने जो हम पे ज़िम्मेदारियाँ डाली हैं, जो वार्ड लेवल पे और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डाली हैं, और जिस तरह पार्टी क़यादत ने मेरी टीम पे और मुझ पे एतमाद किया है, एक सबसे पहले तो मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ दीवान अली खान साहब का, अपने वज़ीर आज़म जनाब तनवीर इलियास साहब का, और पार्लिमानी बोर्ड का ख़ास करके उन लोगों ने हम लोगों को नॉमिनेट करके और इलेक्शन के लिए कंटेस्ट के लिए भेजा है। तो सबसे पहले मैं आपने जो मेरे साथ मेंबर हैं, मैं उनका भी आपको इंट्रोडक्शन कराऊंगा। मेरे जो मुश्ताक साहब हैं, ये बकोट वार्ड से हैं, और नलई से जनाब नज़ाकत साहब हैं, बूंदी ग्रां से अभी फ़ैसला नहीं हुआ, 2 मेंबर हैं, सदीक साहब हैं और इकबाल साहब हैं, और रेमन से जनाब राजा आज़ाद साहब हैं, और पाल से तारिक भट्टी साहब हैं, और मेरे से वसीम साहब हैं। वो सारे उम्मीदवार मेरे साथ हैं, और वो फर्दन सारे आप लोगों से गुफ्तगू भी करेंगे, और हम अपना आइंदा का लाए अमल भी आपके सामने रखेंगे कि हमने किस तरह पार्टी को PTI के मिशन को लेके आगे चलना है, और इन आवाम की जिस आवाम ने या पार्टी ने हम पर क़यादत ने हम पर भरोसा किया, इसको हमने लोगों में डिलीवर करना है। बस ठीक। सभी तो आपको क्या शौक पैदा हुआ कि आप इलेक्शन में आ गए? असल में बेसिकली इलेक्शन में मेरा पहले कोई इरादा नहीं था, लेकिन क्योंकि मैं वैसे भी सोशल सेक्टर में बड़े अरसे से हूँ, और ज़लज़ले में भी मैं इधर रहा हूँ, ऑपरेशन चार्ज रहा हूँ, लोगों की जितने हद से कोई मैं उन्हें खिदमत की है। उसके बाद भी मैंने, क्योंकि लोगों ने मुझे कहा कि जब ऑलरेडी आप सोशल में हैं तो बेहतर है कि आप इसको बेहतर तरीके से करना चाहते हैं, आप गवर्नमेंट सेटअप में आ जाएं, और ये वैसे भी अच्छा प्लेटफॉर्म है और लोगों की ज़रूरत भी है, तो मैंने भी मुनासिब समझा कि मैं ख़ुद आऊँ और इलेक्शन कंटेस्ट करूँ, ताकि लोगों की जो महरूमियाँ हैं, जो दबे हुए लोग हैं, पिसे हुए लोग हैं, जो बात नहीं करते, उनकी आवाज़ बन सके। अच्छा सर, ये PTI के प्लेटफॉर्म से इस वक्त आपकी UC पाल में तकरीबन 7 लोगों ने टिकट के लिए अप्लाई किया था, तो क्या ही बेहतर होता है कि वो 6 के लोग जो आपके साथ होते। तो रात को हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुनी, उन्होंने आज़ाद हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए एक बयान जारी किया, उस सिलसिले में आपका क्या कहना? देखें, ये उनका अपना पर्सनल मौक़िफ़ है। पार्टी ने अगर 7 में से, देखें 7 टिकट तो दे नहीं सकती, पार्टी ने किसी एक को ही देना होता है। ठीक। और ये उसमें ज़ाहिर है, मैं जो गुलज़मान साहब जो नाम लाजमी उनको लूँगा, उन्होंने उनका भी शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने टिकट मतलब है हमें दिया है, और उन्होंने मेरी हमायत की, बोर्ड में भी उन्होंने हमायत की है। तो उनसे होना तो यही था, कंसेंसस हो, लेकिन ये है कि डिफरेंट बरादरियों के लोग थे, मुख्तलिफ कम्युनिटी के थे, और हर एक का अपना अपना विजन था, तो उनको इकट्ठा करना बड़ा मुश्किल होता है। एक घर में 2 भाई नहीं राज़ी होते थे, तो 7-8 बंदे थे। मलिक साहब, आपने कहा कि मैं गुलज़मान साहब ने आपकी टिकट की हिमायत की है, लेकिन रात की जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें तो उन्होंने इल्ज़ाम लगाए कि मेरी मुशावरत के अलावा दीवान चगताई ने जो टिकट तकसीम किए हैं, और उनके जो बेटे हैं अली कमर, उन्होंने आपके बारे में कहा कि वो तो वैसे भी, आप तो वैसे भी अमेरिका चले जाएंगे, आप ना यहाँ पे होते हो ना इलेक्शन के बाद यहाँ पे रहेंगे, तो क्या इलेक्शन अगर आप जीत जाते हैं आप यहीं पे रहेंगे या वापस आप अमेरिका चले जाएंगे? अच्छा, सबसे पहली बात है कि वो जो गुलज़मान साहब ने मेरे जो बारे में कहा, ज़रा बड़ा आदमी है, हमारे ट्राइब का भी बड़ा, वैसे भी वो बड़ा आदमी है, उनका वो कह सकते हैं जो कह लें, लेकिन ये कि मुझे पता है कि पार्लिमानी कमेटी ने ज़ाहिर मुझ पर अगर एतमाद किया तो ही इज़ वन ऑफ देम, वो भी उसमें थे, शामिल थे। पार्लिमानी कमेटी में हमारा कोई बंदा नहीं था, जबकि उनका अपना बच्चा कंटेस्ट कर रहा था। सेकेंडली ये कि मैं अमेरिका को अभी से नहीं आ रहा, 15-20 साल से मैं आता जाता हूँ, मेरा यहाँ पे घर है, मेरे अबे वाजदाद की कब्रें हैं, मेरे वालिद साहब पोलिट है वो उसमें रहे, और मेरा ख्याल अगर मेरी कोई हिस्ट्री जाके आप देखें, आपको मेरे इलाके से पता लग जाएगा कि मलिक अजीम खान कौन थे, मलिक इसहाक किसका बेटा है। तो ये कोई हम अभी के नहीं है ये मेरा, और मैं अमेरिका आना जाना वो मेरा पर्सनल कंटेक्ट है। मेरा घर, मेरा ख्याल आप जाके देखें, मेरा घर चरपेड़ा पाल में ही मेरा घर है, तो अगर मेरा घर है तो ज़ाहिर है। अच्छा सर, कुछ लोगों ने आपके हवाले से कहा कि पार्टी ने जिसको टिकट दिया तो हम उस पर एतमाद करते हुए आपके साथ चलेंगे, लेकिन आपके साथ तो कोई भी नहीं है। चले, ये तो वक्त बताएगा कि अगर मेरे साथ ना होते तो 6 बंदे तो अभी ये तो वार्ड के लोग सर बड़शक वार्ड से ही आगे जाएंगे ना। वार्ड में जो है वो मेरी टीम है, वार्ड में जो लोग मुंतखब वो मेरी टीम है, वो किसी की टीम नहीं है। यही लोग हैं, मेरे बाजू हैं, इन्हीं बाजुओं से मैंने आगे जाना है, और मेरा अपना है, मेरा अच्छा असर रसूख है हल्के में, पूरी यूसी में मेरा असर रसूख है, सिर्फ हल्के में नहीं है। मलिक साहब, आपको टिकट मिल चुका है क्योंकि आप अब उम्मीदवार हैं, तो आप अपना मंशूर भी बता दें।
دیکھیں میں نے پہلے بھی آپ کو کہا کہ میرا سب سے پہلے جو منشور ہے وہ لوگوں کے ہیلتھ اور ایجوکیشن سیکٹر پہ میں نے فوکس کرنا ہے، کیونکہ ہمارے جو پیچھے گندی گراں سیکٹرز ہیں جو نہ رہی ہے وہاں کے لوگ اکثر ان کی عورتیں جو ہیں ڈلیوری میں فوت ہو جاتی ہیں، روڈز کا انفراسٹرکچر نہیں ہے جس کی وجہ سے ان کو ہیلتھ کے بڑے ایشوز ہیں. سب سے بڑا جو مین کور ایشو ہے وہ ہیلتھ کا ہے، اس کے بعد ایجوکیشن ہے. باقی ساری چیزیں زندگی کے ساتھ چلی جاتی ہیں، لیکن زندگی ہے، ایجوکیشن ہے تو ہم آگے جائیں گے. میرا یہ دو چیزوں پہ میرا فوکس بہت زیادہ ہے. اگر آپ کے ساتھ جو امیدواران ہیں باقی جو جنہوں نے آزاد حیثیت سے لڑنے کے لیے جو بیان دیے ان کے ساتھ آپ کوئی نیگوسیشن کوئی ٹیبل ٹاک ہو جاتی ہے، یہ جماعت ان کو کہتی ہے، تو اس سلسلے میں آپ کی کوئی اسٹریٹجی تو ہوگی نا؟ سر بات یہ کہ میرا ٹکٹ دیوان علی خان صاحب کی امانت ہے. اگر دیوان علی خان صاحب یا ہم نیگوسیشن سب پہ جائیں گے، جو روٹے ہوئے ان کے پاس ہم جائیں گے، ہم میجر گلزمان صاحب کے پاس بھی جائیں گے، خوشحال قذافی صاحب کے ساتھ بھی، اشفاق بکر سب کے پاس ہم جائیں گے اور ہم اپنا موقف بھی رکھیں گے، ان کا بھی سنیں گے. یہ کنسنسس سے ہم آگے جائیں گے، یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی ڈکٹیٹرشپ کریں گے. اگر پارٹی نے کوئی مناسب سمجھا تو ہم انشاءاللہ اب سرنڈر کریں گے، لیکن فی الحال میرا سرنڈر کا کوئی ارادہ نہیں ہے. میں الیکشن کا ٹیسٹ کروں گا. کہ 2021 کے الیکشن کے اندر دیوان چغتائی صاحب کو جتنے ووٹ دیے اس سے کوشش کریں گے اس سے زیادہ ووٹ دیں. یونین کونسل پال کے اندر سے انتخابات کے اندر 2021 کے اندر 2 پولنگ اسٹیشن ہم نے لوز کی تھی. انشاءاللہ اس کے اوپر ہمارا فل کوشش ہوگی کہ ملک ساگ صاحب کی قیادت کے اندر ہم ان دونوں کو پاکستان تحریک انصاف کے لیے ون کروائیں. اور رہ گئی بات دوسری کہ یونین کونسل پال کے اندر ہم جو ملک ساگ صاحب کی قیادت میں 6 ممبران ہیں، 6 ممبران میں سے 2 سنگڑ شمالی سے ہیں اور 1 ریمند پال اور بکوٹ اور میرا سے ہیں. انشاءاللہ 6 کے 6 ون کریں گے. اور جس طرح دیوان چغتائی صاحب نے ہماری یونین کونسل کے اندر بالخصوص جو کام کیے ہیں ترقیاتی کام، وہ پچھلے 30 سال سے کسی نے نہیں کر سکے. ہم ان کی جو ٹیم انہوں نے ہمیں بنایا ہے اسحاق صاحب کی قیادت میں، ہم اس ٹیم پہ مکمل اعتماد کرتے ہیں اور انشاءاللہ اس پہ پورا اتریں گے. یہ جو ترقیاتی کام کیے ہیں انہوں نے اس سے 14 ماہ کے اندر وہ مثالی کام ہے اور انشاءاللہ آگے بھی 4 سال کا ٹائم ہے، اس کے اوپر ملک اسحاق صاحب فل فلیج پورا اتریں گے اور آگے کام کریں گے. پہلے بھی یہ NGO سیکٹر میں رہے ہیں اور ہمارے کام کاج وغیرہ یہ کرتے رہے ہیں. ریڈ کراس کے اندر رہے ہیں، NGO زلزلے کے بعد جو NGOز میں رہے ہیں اس کے بہت سارے کام کیے ہیں. انہوں نے نیپال کے لوگ بہت خوش ہیں ان کے اوپر. تو رہ گئی بات آنے جانے والی کون ہے کون نہیں ہے، یہ وقت بتائے گا، 27 تاریخ کو بتائے گا کہ کون کتنے ووٹ لیتا ہے، کون کس طرح کامیاب ہوتا ہے. بہت شکریہ. میں جناب دیوان علی خان چغتائی صاحب کا بہت ہی مشکور و ممنون ہوں، کیونکہ یہ تو لوگ کافی PTI دیوان علی خان چغتائی صاحب کے ساتھ آئے ہیں. میں ان سے 4 سال قبل میں نے PTI کی ورک کی ہے. ہمارا علاقہ سنگڑ شمالی بہت پسماندہ علاقہ ہے، وہاں پہ روڈ کی سہولت نہیں ہے، پینے کا صاف پانی ہے لیکن پانی گھر تک پہنچانے کے لیے کوئی پائپ، کوئی لائن، کوئی کسی قسم کا سسٹم نہیں ہے. ہاسپٹل کی عمارت نہیں ہے، باقی ساری چیزیں نہیں ہیں. تو جو لوگ یہ دعوے کر رہے ہیں کہ ہم یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے، آزمائے ہوئے کہ بار بار آزمانا بیوقوفی کی علامت ہے. تو جن لوگوں نے باتیں کی ملک ساگ صاحب کے بارے میں کہ وہ کیا کریں گے کیا نہیں کریں گے، ہم نے سب کو دیکھا ہے. اوپر ہمارے پرائم منسٹر صاحب بیٹھے تھے، وہ ہمارے سینئر نائب صدر تھے، لیکن انہوں نے آج وہ جس سنگڑ شمالی کی بات کر رہے ہیں، جس ایجنڈے کو لے کے چل رہے ہیں، ہم اتنے ووٹ وہاں سے اٹھا کے لے آئیں گے، وہاں پہ گائے بھینس یا بکری والی بات اب ختم ہو چکی ہے. آپ لوگ جاگ چکے ہیں. ہماری فیملیز میں سے لوگ لاہور، کراچی، اسلام آباد تک جا چکے ہیں، لیکن ملک صاحب کے ساتھ نہ ہم نے ان سے رشوت لی ہے، نہیں اللہ نہ کرے کوئی آئندہ بھی کوئی ڈیمانڈ کرتے ہیں. ان کے اندر دلی ہمدردی ہے، ایک انسانیت ہے، اپنے لوگوں کا خیال رکھنے والے ہیں اور ان لوگوں کے ساتھ بہت ساری ہیلپ کی ہیں. اگر کوئی ان کے ساتھ چلتے ہوئے بے وفائی کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے گلے میں لعنت کا توڑ ڈالے گا. تو میری یہ سب جو ہمارے 6 ممبران ہیں ان سب سے اور ملک صاحب سے تو میں یہ کہہ ہی نہیں سکتا، کیونکہ ان کے اندر ہم نے آج تک اللہ نہ کرے کوئی ایسی خامی والی بات پائی نہیں ہے. سب مل کے چلیں، ایک پلیٹ فارم پہ چلیں، یہ انا والی باتیں نہ بنائیں. جو چیزیں منافقین ہمارے اندر ڈال رہے ہیں، کوئی برادری ازم کی طرف نہ جائیں، یہ نہ ہو. میں سب سے سینئر کارکن ہوں، اللہ کے فضل سے میں اس وقت FA تعلیم بھی ہے. میں ٹکٹ کے لیے اپلائی نہیں کر رہا ہوں. کیوں نہیں کر رہا ہوں؟ کہ مجھے ٹکٹ کی نہیں ضرورت ہے، مجھے اپنے ایریا کی ڈیولپمنٹ چاہیے، مجھے اپنے ایریا کا کام چاہیے. تو جہاں بھی اگر میری یہ بات سنی جائے تو میں یہ سب سے یہ اپیل کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ اچھا موقع دیا ہے، خصوصاً ڈیولپمنٹ کے حوالے سے. اگر جتنی یوسی پال کے اندر ہمارے اچھے لوگوں کی اپنے فرض تیار ہوئی ہے، اگر یہ سب دیانتداری سے کام کریں گے، ہم سب ان کے بیک کے پیچھے کھڑے ہوں گے تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں کامیابی دے.